کم کیا حال ہے سب دوستوں کا؟ ٹھیک ہیں جناب؟ آج جس میڈیسن کے بارے میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں یہ ہر گھر کی تقریباً ضرورت ہے۔ آپ کے چھوٹے بچوں کو اکثر کھانسی، زکام، بخار، نزلہ یہ تو ہو جاتا ہوگا نا، تو یہ میڈیسن جو ہے آپ کے گھر پہ ہونا بہت ضروری ہے۔ جب بھی آپ کے بچے کو کھانسی، نزلہ، زکام، بخار یا اس قسم کا کوئی اس سے ریلیٹڈ کوئی پرابلم ہو تو آپ یہ میڈیسن اپنے بچے کو دے سکتے ہیں۔ انشاءاللہ ایک دن میں ہی آرام آ جائے گا۔ بڑی افیکٹو قسم کی میڈیسن ہے اور ہر گھر کی ضرورت ہے اور ہر گھر میں یہ اویلیبل ہونی چاہیے۔ سب سے پہلے آپ نے خرید لینا ہے بازار سے ٹوریکس ڈی ایم۔ یہ سیزا فارماسیوٹیکل کمپنی کا شربت ہے اور بہت مناسب پرائس میں ہے، 38.60 روپیز میں۔ کھانسی، نزلہ، زکام کے لیے ہے یہ۔ اور دوسرے نمبر پہ جو اہم شربت ہے یہ ہے کالپول۔ کالپول جو ہے یہ پیراسٹامول سالٹ ہے اور یہ 6+ ہے، چھوٹے اور بڑے بچوں کے لیے ہے۔ یہ بھی انتہائی مناسب پرائس میں ہے، 100 روپے اس کی پرائس ہے اور جی ایس کے گلیکسو اسمتھ کلائن بیچم کمپنی نے بنایا ہے اس کو۔ اور جو تیسرے نمبر پر اہم شربت ہے وہ ہے ٹیوو فلاکس۔ ٹیوو فلاکس بیسیکلی لیوو فلاکس اسین سالٹ ہے اس کا، اور پرل فارماسیوٹیکل کمپنی نے بنایا ہے اس کو۔ یہ اینٹی بائیوٹک ہے۔ یہ تینوں شربت آپ نے پرچیز کر لینے ہیں اور ایک چمچ آپ نے اپنے بچے کو صبح، دوپہر، شام پلانا ہے، تو انشاءاللہ ایک دن میں آرام آ جائے گا۔ 2 سے 3 دن دوائی جاری رکھیں، پھر بے شک بند کر دیں۔ اوکے جی، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں۔ جزاک اللہ۔